جمعے پہ جو جلدی آ جائے, جلدی جلدی پہلی اذان سے پہلے مسجد میں آ جائے, پہلی اذان سے پہلے مسجد میں آ گیا, آ کے بیٹھ گیا, ذکر اذکار میں مشغول ہو گیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے, جس کا مفہوم یہ ہے کہ جو پہلی اذان سے پہلے مسجد میں آ گیا, جتنے قدم یہ اپنے گھر سے جہاں سے چل کے آیا ہے, تو اس کے ہر قدم پہ اس کو ایک سال کی مقبول عبادت کا ثواب ملے گا. مقبول عبادت, یہ انسینٹیوز ہیں, اللہ عطا فرما رہے ہیں, کوئی مشکل بات نہیں. کیا مشکل ہے؟ جمعہ والے دن جو درود شریف پڑے گا, آج جمعہ ہے, جمعہ کو جو درود پاک پڑے گا, جو اللہ کے نبی پہ ایک دفعہ درود پڑے گا, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ اس پہ عافیت کا ایک دروازہ کھول دیں گے, عافیت کا دروازہ اس پہ کھل جائے گا. جو 100 دفعہ پڑے گا اس پہ 100 دروازے کھل جائیں گے, جو 1000 دفعہ پڑے گا اس پہ 1000 دروازے کھل جائیں گے. اور حدیث میں آتا ہے خاص جمعے کو جو مجھ پہ درود پڑے گا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جمعے کو مجھ پہ درود پڑے گا تو وہ فرشتے درود لے کے براہ راست میرے پاس آتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ فلاں لاہور یونیورسٹی سے فلاں لڑکے نے, فلاں لڑکی نے, فلاں بچے نے, اس نے آپ کو یا رسول اللہ سلام بھیجا ہے, تو میں اس سلام کا وہاں سے جواب دیتا ہوں اور وہیں ہاتھ اٹھا کے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتا ہوں. یہ آج کے دن کی برکات ہے. یہ اللہ نے انسینٹیوز کیوں دیے بتاؤ؟ اللہ ہمیں کامیاب کرنا چاہتے ہیں, اللہ ہمیں کامیاب کرنا چاہتے ہیں, اللہ ناکام کرنا نہیں چاہتے.